अस्सलाम वालेकुम वीकली मिरर के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट उम्मे लैला। पाकिस्तान की सकाफत और तहजीब बहुत ज़्यादा रंगारंग और ख़ूबसूरत है। ये हमारे लाइफ स्टाइल्स को बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस करती है। द फूड वी ईट, द बिल्डिंग वी लिव इन, द बुक्स वी रीड, हर चीज़ में इंसान की क्रिएटिविटी पाई जाती है। तो इस वक्त हम हैंग आउट पर मौजूद हैं, जहां पर क्राफ्ट बाज़ार के नाम से एक इवेंट कवर किया जा रहा है। इस इवेंट में कल्चर के पर्सपेक्टिव से विमेन एम्पावरमेंट और विमेन एंटरप्रेन्योरशिप को प्रमोट किया जा रहा है। तो आइए अंदर चलते हैं, ऑर्गेनाइजर्स से, स्टॉल्स पर लोगों से बात करते हैं, उनकी राय लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम, आपका नाम? वालेकुम सलाम, अर्शिया। आप मुझे आज के जो इवेंट हो रहा है उसके बारे में बताएं और टेल अस अबाउट योरसेल्फ। अच्छा, आई एम वर्किंग एज अ कम्युनिकेशन एसोसिएट हियर एट हैंग आउट। बेसिकली इट्स अ क्रिएटिव कम्युनिटी स्पेस। यहाँ पे हम लोग इवेंट्स भी कराते हैं, हम स्पेस जो है वो रेंट आउट करते हैं टू अदर ऑर्गेनाइजेशंस फॉर देयर इवेंट्स। इसके अलावा हम को वर्किंग स्पेस प्रोवाइड करते हैं। जो हमारा फ्लैगशिप प्रोग्राम है, दैट्स आर इन हाउस इवेंट्स में से एक है क्राफ्ट बाज़ार, जो भी हो रहा है। और क्राफ्ट बाज़ार के पीछे जो हमारा ऑब्जेक्टिव है वो यही है कि लोकल बिजनेसेस को प्रमोट करना है, स्पेशली जो वुमेन एंटरप्रेन्योर्स हैं उनको हम एक प्लेटफॉर्म देते हैं, स्टॉल्स प्रोवाइड करते हैं, वो आते हैं। ये हमारा सेकेंड एडिशन है क्राफ्ट बाज़ार। पहले हम एक दफ़ा करा चुके हैं, मार्च में कराया था। ये हमने स्टार्ट ही वुमेन्स हिस्ट्री मंथ में किया था। ये हमारा सेकेंड एडिशन है और इसका भी यही है कि लोकल जो बिजनेसेस हैं उनको प्रमोट करना है। यहाँ पे मैंने सारे देखे स्टॉल्स हैं, कल्चर को प्रमोट किया जा रहा है। कल्चर भी प्रमोट कर रहे हैं, लोकल बिजनेसेस को भी प्रमोट कर रहे हैं, फीमेल एंटरप्रेन्योर्स को प्रमोट कर रहे हैं। तो मल्टीपल ऑब्जेक्टिव्स हैं इसके। थैंक यू सो मच। अस्सलाम वालेकुम, आपका नाम? वालेकुम अस्सलाम, ज़ैनब हफीज। ज़ैनब हफीज, कैसी हैं आप? ठीक, अल्लाह का शुक्र। आप अपने स्टॉल के बारे में, अपने बारे में हमें बताएं, यहाँ इवेंट जो हो रहा है। ये हैंगआउट गेव अस अ गुड अपॉर्चुनिटी टू यू नो जस्ट फॉर वुमेन एम्पावरमेंट एंड फॉर यंग एंटरप्रेन्योर्स हु आर जस्ट यू नो न्यूली इनटू बिजनेस। So this is a good opportunity. I am interested in arts, that's why my stall is more like, you know, handicrafts and hand painted kussas, hand painted shirts, waistcoats and stuff like that. And then we have paintings and sketches, as you can see here. And Chadhate Rang is the name of the stall, and we have some antique jewelry as well. So all the people who are really into arts and crafts, stuff like that, we're representing that. And inshallah we'll be doing this further as well. Aap mujhe bataye ki being a woman you must have to face challenges while you know coming into the field or in any field generally, so uske bare mein aap ki kya raaye? Well, my education is actually in business, so I do know all the tactics and everything of business, but yeah, that is true ke for women it's kind of tough to, you know, go into anything, even business or whatever. And not just here in Asia or Pakistan, that's the same everywhere. For women they have to face sort of different types of perspectives and thoughts and all that, and they need to face a lot of steps before they actually get into the business world. But I guess then it pays off more, for we feel more sense of satisfaction when we're successful because we have come across a far ahead than any other guy would have, you know, faced obstacles and stuff. Would you like to give us a message to all the women out there who want to work? And yeah, definitely I would say that just don't quit, and you might have to face a lot of tough situations, but just don't quit because that really shows how passionate you are about your work. You know, you don't quit no matter what happens, you face it, and that's woman empowerment basically. Hum ek stall par maujood hain, is par kahin se chalke baat karte hain. Assalam alaikum, aapka naam? Elman Zia. Acha, aap kaisi hain, apne stall ke bare mein kuch bataye? मेरे स्टॉल का नाम जो है, हम जो ब्रांड इंट्रोड्यूस करवा रहे हो एस एन जी कचोर, ठीक है, इसमें हमने बहुत सी मुख्तलिफ वैराइटीज़ रखी हुई हैं, हमने उस पर बहुत स्ट्रगल किया है कि किस तरह काम को मोटिवेट करना है, उनसे इंस्पिरेशन ली है, इंस्पायरेशन ली है, और फिर हमने अपनी कलेक्शन तैयार की है। कलेक्शन तैयार करने के बाद फिर हमने इस स्टॉल से हमने बहुत चीज़ें अवेयर करवाई हैं लोगों को। क्या आपकी मोटिवेशन क्या थी, आप किसने इनक्रेज किया है सब के लिए?
ان سب کام کے لیے میرے پاپا نے مجھے بہت انکریج کیا ہے کہ آپ کر سکتی ہو. اور میرا یہ فیملی ورک ہے, یہاں پہ میرے ماما بابا سب ڈیزائنرس ہیں, میں بھی ان کے ساتھ ہیلپ کروا رہی ہوں. فائنل گول آپ کا ایم کیا ہے؟ ایم ہے کہ میں مطلب کافی اونچی جاؤں اور ایک اچھی ڈیزائنر بنوں اور ہر چیز مطلب پراپر وے میں کلائنٹ کو امپریس کرنے کی کوشش کروں. آپ کو اب تک ظاہر ہے جس اسٹیج پہ آپ ہیں, آپ کو چیلنجز بھی فیس کرنے پڑے ہوں گے کچھ نہ کچھ؟ بہت چیلنجز ہوتے ہیں, مطلب ایک کلائنٹ کو کس طرح موٹیویٹ کیا جاتا ہے یہ بہت مشکل ہوتا ہے, لیکن پھر بھی اس کو سمجھانا ہمارے لیے کام ہے. ڈیزائن کا یہ کام ہوتا ہے کہ اس کو مطلب بہت اچھی طریقے سے اسے بتایا جائے کہ یہ اس میں یہ چیزیں ہوتی ہیں, یہ کٹس ہوتے ہیں, یہ ڈیزائن ہوتے ہیں, یہ کام ہو رہا ہے, امبرائڈری وغیرہ ہر چیز اس کو بتائی جاتی ہے. السلام علیکم, آپ کا نام؟ جی وعلیکم السلام, میرا نام کبیر حسین شاہ ہے. میں تقریباً اس شعبے سے 45 سال سے وابستہ ہوں, مختلف اخبارات میں کام کرتا رہا ہوں, بس میرا یہی شعبہ ہے. مختلف اسکولوں میں پڑھاتا ہوں, فائن آرٹس کے اسکول میں. میں صرف لوگوں کے اپنے تعارف کے لیے آیا ہوں, میں اپنے شعبے کے تعارف کے لیے آیا ہوں. میں آپ کو ان ایونٹ سے ہیلپ ہو جاتی ہے, مطلب لوگوں میں آپ کی کام کی پروموشن اس طریقے سے؟ میں لوگوں کو ورک شاپ کراتا ہوں, بچوں کو 9th 10th کو, لوگ سیکھتے ہیں مجھ سے, اس سے میرا گزر اوقات ہوتا ہے. حضرت علی کرم اللہ وجہ کول ہے کہ یہ جو خط ہے اپنے بچوں کو سکھاؤ, یہ رزق کی کنجیوں میں سے ایک کنجی ہے. امرین, آپ اپنے شال کے بارے میں کچھ بتائیں ہم کو. جی یہ ہینڈی کرافٹ کی چیزیں ہیں, سارا ہینڈ میڈ کام ہے. اس میں ڈالز ہیں ہمارے پاس ہینڈ میڈ بنی ہوئی, اور جس طرح آپ دیکھ سکتی ہیں ڈور بیلز ہیں, پپٹس ہیں بچوں کے, سارا یہ جو ہے ہینڈی کرافٹ ہے, ہاتھ سے بنی ہوئی وہ چیزیں ہیں جو آج کل جن کا کلچر ختم ہوتا جا رہا ہے, بڑی پرانی ہوتی جا رہی ہیں. تو لیکن یہ ہے کہ یہ ہماری وہ جو پرانی ثقافت ہے اس کو بھی ہم نے آج دن تک زندہ رکھا ہے, تاکہ ہمارے جو ثقافت ہے اس سے ہمارے جو ینگ جنریشن جو ہے ہماری, ہمارے جو بچے ہیں وہ برقرار رہے اور ان کو پتہ چل سکے کہ ہماری ہمارا کلچر کیا ہے. آپ کو لگ رہا ہے کہ ویسٹرن کلچر ایسا ایسا مکس ہو گیا ہم لوگ؟ بالکل ہاں جی, اسی طرح ہے کہ ہم ویسٹرن کلچر نے آج کل جو ہے ہمارے کلچر پہ حاوی ہو گیا اور کافی زیادہ ان ہو گیا, اس وجہ سے آج کل یہ جو چیزیں ہیں ہماری کلچر کی یہ وہ یونیک ہو گئی ہیں, اس وجہ سے ہم نے آج بھی اپنی جو پرانی ثقافت ہے اس کو برقرار رکھا ہوا ہے. مطلب ایک کسی اسپیسیفک پروونس کو پروموٹ کر رہے ہیں؟ یہ ڈفرینٹ کلچر کی ڈالز ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں بلوچی بھی ہے, سندھی بھی ہے, کے پی کے وی کی بھی ہے, اور اس طرح سے پنجابی بھی ہے, ڈفرینٹ کلچرس کی ہم نے ڈالز بنائی ہوئی. تو آپ کو لگتا ہے یہ ایونٹس بہت ہیلپ فل ہوتے ہیں اس طریقے سے کلچر پروموٹ؟ بالکل, کیونکہ ایسے اس طرح کے جو ایونٹس ہوتے ہیں جہاں پہ لوگوں کی میجورٹی زیادہ آتی ہے, بچے زیادہ آتے ہیں, وہ پھر دیکھتے ہیں, اسی سے ہمارا کلچر جو ہے پروموٹ ہوتا ہے. فارنرز بھی آتے ہیں ایسے ایونٹس میں, تو کافی اچھا رہتا ہے ان چیزوں کو. Where else do you promote your dolls? ہم تو اپنی ڈالز وغیرہ جو ہیں یہ ہم خود ہینڈ میڈ گھر میں بناتے ہیں, اور اس طرح جو ایگزیبیشنز وغیرہ ہے اس میں پروموٹ کرتے ہیں زیادہ تر. السلام علیکم, آپ کا نام؟ وعلیکم السلام, بینش ہے میرا نام. بینش کیسی ہیں آپ؟ آئی ایم فائن, آپ کیسی ہیں؟ شکریہ. بینش اپنے بارے میں, اپنے اسٹال کے بارے میں ہم کو آپ بتائیں. آفٹر گریجویشن میں نے اور میری بہن نے ایک چھوٹا سا ہوم اسکیل بزنس اسٹارٹ کیا تھا بیمس کلیکشن کے نام سے, اور آج ہمیں یہ بہت اچھی اپرچونیٹی ملی ہے کہ عید سے پہلے ہم یہ ایک چھوٹے سے ایونٹ کا حصہ بنے, اور اس میں ہم نے کافی ہینڈ میڈ آئٹمس رکھے ہیں, لائک گوٹا جولری ہو گئی, کچھ بینگلز ہو گئیں, ایسی چیزیں, کیونکہ یہ ایک تو ہمارا ٹریڈیشن بھی ہے, سیکنڈلی ہم لوگوں نے کیونکہ پڑھا ہے تو ہمارے پاس اور بہت سے اتنے آئیڈیاز ہوتے ہیں جو ہم کبھی کبھی جب اسٹالس لگائیں تو انہیں یوز کرتے ہیں. تو آپ کو لگتا ہے یہ سب چیزیں ہمارے ٹریڈیشن کو پروموٹ کر رہی ہیں, ہمارے کلچر کو پاکستان کے؟ جی, کیونکہ میرا تعلق بھی پنجاب سے, مائی فادر بلانگس ٹو لاہور, تو اس وجہ سے ہماری ذرا اٹیچمنٹ زیادہ پنجاب سائڈ پر ہے, تو اس لیے زیادہ تر گوٹا جولری اور گوٹا ورک جو ہوتا ہے ہمارے امبرائڈری کا کپڑوں پہ, تو اس میں زیادہ ہم لوگوں کا انٹرسٹ ہے. یو تھنک آج کل کی جو جنریشن ہے اور جو خواتین بھی ہیں وہ ایسا ایسا یہ چیزیں کم
ویسٹرن کلچر کی طرف زیادہ اٹریکٹ ہو رہے ہیں اور ہم لوگ کا اپنا کلچر تھوڑا دب رہا ہے اس میں یا مکس ہونا شروع؟ آپ سے ہی کہہ رہی ہیں, زیادہ تر ویسٹرن کلچر بہت زیادہ آگے بڑھ گیا ہے, لیکن یہ ہے کہ اگر ہم جس طرح فیشن میں آج کل شارٹ کرتیز ہیں, اگر اس طرح شارٹ کرتیز بنائی جائے اور اس کے اوپر تھوڑا سا گوٹا لگایا جائے, چاہے پریس والا ہو یا وہ جو نمایاں نظر آتا ہے وہ والا ہو, تو لوگ اٹریکٹ ہوتے ہیں. یا پھر جولری ایسی بنائی جائے جو کہ گوٹے کی سمپل ہو, جو عید پر وہ اپنی ایک لائٹ سے سوٹ کے ساتھ جو ہے اس کو پہن سکیں. اصل میں زیادہ تر چیزیں مارکیٹ میں ایسی اویلیبل ہیں جو اتنی ہیوی ہیں کہ لوگ اوائڈ کرتے ہیں ہم نہ پہنیں, تو تھوڑا تھوڑا ٹریڈیشنل اور تھوڑا سا ویسٹرن کلچر کا انفیوژن اچھا رہتا ہے. تھینک دی ایونٹس آر ہیلپفل ان پروموٹنگ سچ سٹف. جی بالکل, میرے خیال سے ایونٹس ہونے چاہیے, اور بہت زیادہ تو نہیں میرے خیال سے ہونے چاہیے, وہ پھر یہ ہو جاتا ہے کہ کچھ چیزیں بار بار رپیٹ ہوتی رہتی ہیں اور بہت سے آپ کے جو کسٹمرز ہیں وہ بور بھی ہو جاتے ہیں. تو کچھ ایونٹس ہونے چاہیے جس میں ایک تو سب سے اچھی بات یہ کہ ایک پراپر پلاننگ ہو, اس میں کوئی چھوٹا سا ایک کانسرٹ بھی ہو, اور زیادہ وہ لوگ آئیں جو ہینڈ ورک جانتے ہیں, کیونکہ چیزیں ایسے بنی بنائی تو بہت مارکیٹ میں ملتی ہیں, تو وہ تو میں آپ کوئی بھی جا کے لے آئے. تو ہینڈ میڈ آئٹمس کو پروموٹ کرنا چاہیے, اور اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ چھوٹی چھوٹی گیٹ ٹوگیدر ہوتی رہیں. کرافٹ بازار اور اس جیسے کئی ایونٹس ہمارے کلچر کی یونیکنیس اور خوبصورتی کو برقرار رکھے ہوئے ہیں, ساتھ ساتھ یہ ہمارے ملک کی خواتین کے بزنسز کو بھی پروموٹ کرتے ہیں اور ویمن انٹرپرینورشپ کو بھی سپورٹ کرتے ہیں. امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ایپیسوڈ اچھی لگی ہوگی. اگر آپ کو ہماری ایپیسوڈ اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل کو لائک کریں, ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. ملتے ہیں آپ سے اگلے ہفتے نئی ایپیسوڈ کے ساتھ, جب تک کے لیے خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.